नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। अपने प्रोग्राम अब क्या होगा कि अगली किस्त के साथ आपको मेज़बान शहाब अंसारी आपकी खिदमत में हाजिर है। अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, अपनी हिफ्ज़ व अमन में रखे। नाज़रीन, हमारा आज का मौजू है पुराना पाकिस्तान बमुकाबला नया पाकिस्तान। हुकूमत ने हाल ही में के बाद दीगरे एक हफ्ते के दौरानिए में 2 पेट्रोल बम आवाम पर गिराए। ये इसी तरह है जिस तरह के अमेरिका ने जापान पर 2 एटम बम गिराए। हमारी आवाम, पिसी हुई आवाम, तकलीफ़ का शिकार आवाम, महंगाई से इंतहाई नाला आवाम इन 2 पेट्रोल बमों का बोझ उठाने की मुतहम्मिल नहीं हो सकती। खुदा न खास्ता जिस तरह का गम गुस्सा अवाम में पाया जा रहा है, इससे ये ख़तरा लाहक हो गया है कि खुदा न खास्ता कहीं हमारी सड़कों, गलियों में, घरों में खाना जंगी न शुरू हो जाए। तमाम तरक्की का दारोमदार मईशत पर होता है, चाहे वो एक घर की तरक्की हो, एक शहर की या एक मुल्क की। तमाम निजी टेलीविज़न्स ने कल इस नए ऐलान की बाकायदा कवरेज की, जिसमें कि हमारे वज़ीर ख़ज़ाना मुफ्ती इस्माइल ने 30 रुपए फ़ी गैलन पेट्रोल बढ़ने का ऐलान फरमाया। और उसके साथ ही हमने देखा कि हमारे मुल्क के तमाम पेट्रोल पंप्स पर लंबी लंबी कतारें लग गई, झगड़े शुरू हुए, तकरार हुई और कई जगह पे अच्छा खासा हंगामा बरपा हुआ। यहाँ पर ये इजाज़त दीजिए कि आपकी खिदमत में एक छोटा सा मौज़ना चंद तक़रीर में पेश कर दिया जाए। इमरान खान साहब ने इक़्तिदार में आने से पहले और इक़्तिदार में के बाद एक बहुत बड़ा बुलंद बांग दावा किया कि हम नए पाकिस्तान की तामीर कर रहे हैं। इस हुकूमत ने अपने आने के चंद माह के अंदर शायद ये दिखाया कि वो उस नए पाकिस्तान को उठाकर पुराना पाकिस्तान दोबारा बनाना चाहते हैं। जैसा कि इन के बाद दीगरे गैर इंसानी, नाइंसाफ़ी पर मुबनी इंतहाई ज़ालिमाना इक़दामात से साबित होता है। अब हम आगे बढ़ते हैं। किसी का बड़ा भला शेर है कि अंदर बला की भूख है, बाहर बला का खौफ। अंदर बला की भूख है, बाहर बला का खौफ, कि किस मौत से मरूं मैं, ज़रा राय दीजिए। आवाम, पिसी हुई ज़बूं हाल आवाम अपने मसीहाओं की तरफ देख रही है और मसीहा अपनी जमा तफरीक के ज़रिए ये साबित करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो जो कुछ भी कर रहे हैं वो आवाम के वसी तर मफादात में कर रहे हैं। हालांकि हकीकत ये है कि वो अपने उन आकाओं को खुश करने के लिए, जिनमें वर्ल्ड बैंक, IMF और दीगर इस तरह के इदारे शामिल हैं और मुख्तलिफ ताकतें शामिल हैं, उनको खुश करने के लिए सारे इक़दाम कर रहे हैं। अब यहाँ सूरत हाल दिन ब दिन दगरगूं होती चली जा रही है और ऐसा लगता है कि खुदा न खास्ता कुछ ही अरसे में लोग सड़कों पर निकल आएंगे। महंगाई, उसके साथ साथ बेचैनी, इस्तराब और अनसर्टेनिटी के मुस्तक़बिल के बारे में हर शख्स परेशान है, अंधेरा नज़र आ रहा है। वो इंसान जिसकी तनख्वाह महज 30,000 रुपये है, वो इंसान जो महज 20,000 रुपये कमा के घर लाता है और एक 5, 6, 4 अफराद के कुनबे को पालता है, उसके लिए 60 रुपये एक हफ्ते में पेट्रोल की कीमत बढ़ने का मतलब ये है दीगर तमाम अशिया की कीमतें भी उसी रफ्तार से और उसी रेशो से बढ़ेंगी। और बहुत से लोग ये कहते हुए पाए गए हैं कि अब तो घबरा के ये कहते हैं कि मर जाएंगे, और मर के भी चैन न पाया तो किधर जाएंगे। इस सूरत हाल में हमारे FBR के साबका चेयरमैन जनाब शबरज़दी साहब ने कल एक निजी टेलीविज़न पे ये फरमाया कि उन्होंने तकरीबन 6-7 माह पहले ही साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को ये बता दिया था कि पाकिस्तान
معاشی طور پہ دیوالیہ ہو چکا ہے اور ہمیں اس سلسلے میں کچھ کرنا چاہیے۔ لیکن کل رات ہمارے موجودہ وزیر خزانہ جناب مفتہ اسماعیل نے فرمایا کہ ہمیں یہ سب کچھ اس لیے کرنا پڑے گا کہ ہمیں IMF کی شرطیں پوری کرنی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ان سے یہ بھی منسوخ کیا جا رہا ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ وزیر اعظم نے چینی کی قیمتوں میں کمی واقع فرما دی ہے اور چینی کنٹرول ریٹ پہ ملے گی تاکہ لوگوں کو ریلیف ملے۔ اب یہ اتنا محض کا خیز بیان ہے اور اتنی محض کا خیز سچویشن ہے کہ جو ایک چھوٹا سا اسکول گوئنگ بچہ بھی آسانی سے سمجھ سکتا ہے کہ یہ طفل تسلیاں صرف اور صرف اس موجودہ دورانیے کو حکومت کے چلانے کے لیے جب تک الیکشن نہیں ہوتے تب تک وہ اپنی جان چھڑانے کے لیے اس طرح کی گفتگو کرتے ہیں۔ یہ بات تو بڑی واضح ہے کہ پاکستان اس سے زیادہ بری صورتحال میں کبھی نہیں رہا اور نہ ہی اللہ نہ کرے کہ کبھی ہمیں دوبارہ ایسی صورتحال کا سامنا کرنا پڑے گا۔ لیکن سوال یہ ہے کہ اس وقت وطن عزیز کی سلامتی خطرے میں ہے، وطن عزیز کی معیشت تقریباً تباہ ہو چکی ہے، انڈسٹریز نہ ہونے کے برابر ہیں، امپورٹ ایکسپورٹ کا حال آپ کے سامنے ہے، اور اس پر متضاد یہ ہے کہ ہمارے رہبر رہنما ایسے طفل تسلیاں اور جھوٹے دعوے کر رہے ہیں کہ جس سے سوائے عوام کی مزید دل آزاری ہو رہی ہے اور کوئی مثبت نتیجہ نہیں نکل رہا۔ موجودہ صورتحال کو دیکھتے ہوئے یہ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ہمیں نہ صرف انتہائی دیانتدار قیادت کی ضرورت ہے بلکہ اس کے ساتھ ساتھ انتہائی ٹھوس اور عملی اقدامات اس ملک کی معیشت کو دوبارہ اپنے پیروں پر کھڑا کرنے کے لیے فوری طور پر وار فوٹنگز پہ کرنے پڑیں گے۔ اور یہ کون کرے گا، اس کا فیصلہ کون کرے گا، یہ ہم سب بخوبی جانتے ہیں۔ ہمارے قومی ادارے جن کو بلا وجہ سیاست میں گھسیٹا گیا، جن کو بلا وجہ اپنے سیاسی اور ذاتی مقاصد کے لیے استعمال کیا گیا، ان سے اب یہ توقع رکھنا کہ وہ انٹرفیئر کریں گے، وہ اس گرتے ہوئے جہاز کو دوبارہ کھڑا کریں گے، میرا خیال ہے کہ یہ ایک دیوانے کا خواب ہوگا، کیونکہ ہم ان تمام اداروں کو اس سطح پہ لے آئے ہیں کہ جہاں وہ خود بھی اس بات سے اجتناب کریں گے کہ وہ ان مسائل میں ہرگز نہ پڑیں۔ اب سوال یہ ہے کہ آیا کون ایسا ہے کہ جو ملک کی سلامتی، ترقی، خوشحالی کا بیڑا اٹھائے گا؟ تو پھر اس سلسلے میں فیض احمد فیض صاحب نے بہت خوب کہا کہ علم نصیبوں جگر فگاروں کی صبح افلاک پر نہیں ہے، علم نصیبوں جگر فگاروں کی صبح افلاک پر نہیں ہے، جہاں پہ ہم تم کھڑے ہیں دونوں زمین کا روشن افق وہی ہے۔ تو ناظرین، ہمیں اپنی آنکھیں کھول لینی چاہیے، ہمیں سیاسی، سماجی، معاشرتی اور اس کے ساتھ ساتھ مذہبی تمام فروعی تفریقوں سے اوپر ہو کر اس وقت بحیثیت قوم کے، بحیثیت پاکستانی کے، بحیثیت ایک دوسرے کا ساتھی، ایک دوسرے کا سہارا ہونے کے اکٹھے مل کر بیٹھنا ہے، اور ہمیں اگلے الیکشنز میں جو قریب ہونے والے ہیں اس میں اپنی آنکھیں کھول کر، اپنے ذہنوں کو اچھی طرح سے کھول کر اپنے نمائندوں کا انتخاب کرنا چاہیے۔ ہم نے سب کو آزما کے دیکھ لیا، ہم نے سب کچھ دیکھ لیا، اور ہم نے اس کے بدلے میں جو کچھ پایا وہ آپ کے سامنے ہے۔ ہم نے اس کے بدلے میں صرف محرومیاں پائیں، ہم نے اس کے بدلے میں طفل تسلیاں پائیں، اور ہم نے اس کے ساتھ ساتھ صرف اور صرف جھوٹے دعوے، جھوٹے وعدے پائے۔ لہٰذا اس امر کی ضرورت ہے کہ ہم اپنی آنکھیں کھول لیں، کیونکہ اگر اب بھی نہ ہم نے اپنی آنکھیں کھولی تو پھر بقول شاعر کے کہ اٹھو وگرنہ حشر نہیں ہوگا پھر کبھی، دوڑو زمانہ چال قیامت کی چل گیا۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری یہ معروضات پسند آئیں گی،
اور آپ اس پہ ضرور توجہ فرمائیں گے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے اور ہمیں اپنی رائے سے مطلع فرمائیے۔ بہت شکریہ۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔